پہلے مہمان ہیں، ان کو دعوت دوں گا. آپ ان کو جانتے بھی ہیں، آپ ان کے کام سے بھی واقف ہیں، اور کالم نگاری ہو یا مزاح نگاری ہو، مزاح نگاری کے بےتاج بادشاہ ہیں. میں چاہوں گا کہ آپ لوگ کھڑے ہو کے پاکستان کے اس فخر کا ان کا ٹریبیوٹ پیش کریں. عطا اللہ قاسمی صاحب. Is in two parts. First part is in English and second part is in Urdu. The first part is over, so main arz karta hu. So baat ye hai ke asal jo program tha wo bilkul aur tha, ke shuru mein hi maine aana tha aur maine aapka bahut waqt lena tha. لیکن اب میں مجھے پتہ ہے کہ اگر زیادہ وقت لیا گیا تو کام خراب ہو جائے گا. میں چنانچہ جو گفتگو میں نے کرنی تھی اس کو چھوڑ کے میں نے ایک لکھا تھا غیر ملکی سیاح کا سفر نامہ لاہور. اگر ایک غیر ملکی پاکستان آئے اور واپس جا کے اگر وہ سفر نامہ لکھے تو وہ کیا لکھے گا؟ تو اسٹائل جو تھی نا اس حوالے سے اپنے معاشرے کی کچھ یہ اس کے دو تین مطلب یہ بھی میں ظاہر پوری کتاب ہے. وہ لاہور کے عوام کو انگریز قوم کے ساتھ شدید محبت ہے اور وہ آج بھی انہیں یاد کرتے ہیں. میرے لیے یہ بات خاصی باعث حیرت تھی کیونکہ انگریزوں نے 150 برس تک یہاں کے لوگوں کو غلام بنائے رکھا ہے اور اس دوران ان پر سخت مظالم روا رکھے ہیں، لیکن اس کے باوجود لوگ انہیں بہت یاد کرتے ہیں. ایک روز ایک گلی سے گزرتے ہوئے میں نے ایک شخص کو دیکھا جو اپنے بچے کو گود میں لیے ہنکارے دے رہا تھا اور ساتھ ساتھ منہ سے کچھ بولے بھی جاتا تھا. میں جاننا چاہتا تھا کہ یہاں لوگ اپنے بچوں کو بہلانے کے لیے ان کے ساتھ کس قسم کی گفتگو کرتے ہیں. لہٰذا میں نے اپنے ہمراہی سے پوچھا کہ یہ شخص کیا کہہ رہا ہے. اس نے کہا یہ شخص اپنے بیٹے کو محبت بھری نظروں سے دیکھ رہا ہے اور کہہ رہا ہے آہا میرا بیٹا تو کسی انگریز کا بیٹا لگتا ہے. شادی کے موقع پر دلہا کی سالیاں اپنے بردن لو کو جوتیاں اتار کر بیٹھنے پر زور دیتی ہیں. لہٰذا جب وہ جوتیاں اتارتا ہے تو موقع پا کر یہ سالیاں جوتی غائب کر دیتی ہیں. بعد میں اس جوتی کی واپسی کے لیے دلہا کو منہ مانگی رقم دی جاتی ادا کرنا پڑتی ہے. اور مجھے بتایا گیا کہ جوتی چرانے کی یہ رسم شادی بیاہ کے علاوہ ہر جمعے کو مسجدوں کے باہر بھی ادا کرتی ہے. اور یہ رسم سالیاں نہیں سال ادا. لاہور کے بینکوں میں کیش کی وصولی کے دو طریقے، ایک چیک دے کر دوسرا کیشئر کو پستول دکھا کر. عوام میں دوسرا طریقہ زیادہ مقبول ہے کیونکہ اس میں وقت بہت کم لگتا ہے. یہاں کزن کا رشتہ مجھے خاصا الجھا ہوا محسوس ہوا. ایک شخص نے اپنی ساتھی خاتون کا تعارف مجھ سے کرایا اور کہا یہ میری کزن ہے. اس وقت میرے پاس ایک اور شخص بیٹھا تھا، اس نے میرے کان میں کہا پچھلے سال یہ میری کزن تھی. ہمارے ہاں مغرب میں مکئی کی روٹی ہوتی ہے، گندم کی روٹی ہوتی ہے، بیسن کی روٹی ہوتی ہے، چھان بورے کی روٹی ہوتی ہے، لیکن پاکستان میں جس روٹی کا ذکر بہت عام ہے وہ عزت کی روٹی. تاہم میں صرف اس کا ذکر ہی سنتا رہا، کسی کو کھاتے نہیں تھے. میں ایک دفعہ لاہور کے بازار حسن گانا سننے گیا. جو طوائف مجرا کر رہی تھی وہ بہت خوبصورت تھی. میں نے اس سے پوچھا تم فلموں میں کام کیوں نہیں کرتی؟ اس نے جواب دیا مجھے فلموں میں کام کرنے کی کیا ضرورت ہے، اللہ یہی عزت کی روٹی دے. ہم اہل مغرب روٹے کے بارے میں کچھ نہیں جانتے کیونکہ یہ ہمارے ہاں نہیں ہوتا، جبکہ پاکستان میں یہ برتن انتہائی اہمیت کا حامل ہے. اس کے بغیر کوئی ٹوائلٹ اور کوئی پارلیمنٹ
خالی نہیں ہو جائے گا. پاکستان میں اچھا نہیں ہے, یہاں نہیں پڑھنا چاہیے. اب تھوڑی خواتین بھی ہیں, ویسی بات نہیں ہے. پاکستان کا قومی لباس شلوار کرتا ہے. میرے لیے اپنے مغربی دوستوں کو شلوار کے قوائف سے پوری طرح آگاہ کرنا خاصا مشکل ہے. بس یہ سمجھ لیں کہ پنجاب میں جو شلوار پہنی جاتی ہے اس پر بھی اگرچہ کافی کپڑا لگتا ہے, مگر سندھ, بلوچستان اور سرحد کی شلوار کا طول و عرض تقریباً برطانیہ کے رقبے کے برابر ہے. چنانچہ اچھا پاکستان کے رورل ایریاز میں دستار کا بھی بہت رواج ہے, جسے عزت کی علامت سمجھا جاتا ہے. چنانچہ ان علاقوں کے جاگیردار اور وڈیرے انگریز کے زمانے سے لے کر آج تک ہر دور حکومت میں اپنی دستار کی حفاظت کرتے رہے, شلوار کی کبھی پرواہ نہیں کی. میں جب پاکستان گیا, آخر ایک ٹکڑا چھوٹا سا, پاکستان میں ایک بہت لذیذ پھل پایا جاتا ہے جسے آم کہتے ہیں. اسے لولی پاپ کی طرح چوسا جاتا ہے اور چوسنے سے پہلے اسے پولا کرتے ہیں, جس کا طریقہ یہ ہے کہ اسے دونوں جانب سے آہستہ آہستہ دبایا جاتا ہے اور یوں اس کا رس چوسنے میں آسانی پیدا ہو جاتا ہے. کئی لوگ آم پولا کر کے کسی دوسرے کو چوسنے کے لیے دے دیتے ہیں. میں نے ایک صاحب کو دیکھا کہ وہ ہر وقت خواتین کے جھمکٹے میں رہتے ہیں. میں نے ایک لاہوری سے پوچھا کہ یہ صاحب کیا کرتے ہیں. اس نے جواب دیا, کچھ نہیں, صرف آم پولا کرتے ہیں.